औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला जिसकी ज़ात सरापाए रहमत है और जिसकी शफ़क़त हम सब पर अबदी है। स्टूडेंट, 10वीं क्लास के स्टूडेंट्स के लिए केमिस्ट्री का हमारा आज का लेसन है ओजोन डिप्लीशन एंड इट्स इफेक्ट। ओजोन तय की तबाही और इसके इफेक्ट्स क्या पड़ते हैं। तो चलते हैं स्टूडेंट अपने लेसन की तरफ। स्टूडेंट, ओजोन तय जो है कुदरत की तरफ से हमारे एटमॉस्फेयर में जो है पाई जाती है और ये जो है स्ट्रेटोस्फेयर जो हमारा जो रीजन होता है स्ट्रेटोस्फेयर, यहाँ पे जो है ये ओजोन लेयर पाई जाती है। यानी कि ये एक तरह की गैस है जो ज़मीन और जो है तकरीबन 25 किलोमीटर से लेके ज़मीन का जो सतह है 0 से 25 तक और 25 से आगे जो है 50 किलोमीटर तक, इन दोनों के दरमियान जो है ये ओजोन लेयर पाई जाती है। यानी कि ये एक तरह की गैस है और इसका जो है इसकी लोकेशन ये है कि ये स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है और इसका फंक्शन ये होता है स्टूडेंट्स कि ये जो है सूरज से आने वाली जो अल्ट्रावायलेट शुआएं होती हैं, जो बड़ी जो है ख़तरनाक शुआएं होती हैं, अगर वो डायरेक्ट ज़मीन पर आ जाएँ तो ज़मीन पर जो है बसने वाले लोगों को बहुत सी बीमारियां का शिकार हो सकते हैं। ख़ास तौर पे जल्द के कैंसर की बीमारी का शिकार हो सकते हैं। तो ये कुदरत की तरफ से एक जो है तय होती है, यानी कि एक गैस होती है जो सूरज की आने वाली शुआओं को जो है ज़मीन पर आने से रोकती है। अब स्टूडेंट, ये आस्ता आस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ जो है ये ख़त्म होती जा रही है और उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग का माहौल पैदा होता जा रहा है, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। आज हम पढ़ेंगे कि ये ख़त्म क्यों हो रही है, इसकी क्या वजूहत हैं और इसके जो है ख़त्म होने के बाद इसके असरात क्या पड़ रहे हैं। तो चलते हैं स्टूडेंट्स, ये देखें कि ओजोन तय, जैसे कि ये आपको नज़र आ रहा है सूरज से शुआएं आती हैं, ये ओजोन तय है, सीधा ज़मीन की तरफ आती है। तो स्टूडेंट, कुदरती तौर पर तो ये जो है ओजोन तय जो है इनको शुआओं को अल्ट्रावायलेट शुआओं को जज़ब कर देती हैं और कुछ को जो है नीचे भी आने देती हैं। तो ये एक बैलेंस सिलसिला चलता है और ज़मीन का टेम्परेचर जो है बैलेंस रहता है, बरकरार रहता है। इंसान की जो है इंसानी सरगर्मियाँ हैं वो जो है रवाना में रहती हैं। और अब जो है ग्लोबल वार्मिंग का जो माहौल पैदा हुआ है वो ऐसे हुआ है कि क्योंकि जो है हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस फ़िज़ा में बहुत ज़्यादा बन गई है और जो है इसके अलावा नाइट्रस ऑक्साइड भी है, मीथेन गैस भी है और इसका क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है। ये कहाँ से आती है? ये स्टूडेंट यहाँ से आती हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है हमारे फ्यूल के जलाने से आती है। जैसे मिट्टी का तेल है, कोयला है, लकड़ी है, पेट्रोल है, जब वो जलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होती है। बहुत ज़्यादा फैक्ट्रियाँ हुई हैं, अब जगह जगह जो इंडस्ट्री लग गई है और शहरों में भी जो है फैक्ट्रियों की भरमार हो गई है। लोगों ने अपने घरों के अंदर कारखाने लगाए हुए हैं। तो जब वो फ्यूल जलाते हैं किसी भी किस्म का, तो उसकी जो है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है गैस निकलती है और वो जाके जो है ऊपर फ़िज़ा में जाके जमा हो जाती है। फ़िज़ा में जमा हो जाती है इसके और इसको जो है ओज़ोन तय को नुकसान पहुँचाती है। इसी तरीके से मीथेन गैस है। मीथेन गैस जो है ये जानवरों के फुजले से बनती है, गोबर से बनती है। इसमें से जो है मीथेन गैस निकलती है और वो भी जाके जो है, क्योंकि इस वक्त आबादी बढ़ती जा रही है और जो है गंदगी आलूदगी बढ़ती जा रही है, इसलिए इससे जो है ये मीथेन गैस पैदा होती है NH3 और ये भी जाके जो है वहाँ पे फ़िज़ा के अंदर जमा होती जा रही है। तीसरी गैस जो है हमारे पास है नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड जो है क्योंकि फसलों की भी ज़रूरत होती है, तो जितनी भी खादें हैं जो खादें फसलों में डाली जाती हैं या खादों की फैक्ट्रियां हैं, अब ज़्यादा से ज़्यादा खाद बनती जा रही है। देसी खाद ख़त्म हो गई है और जो है फैक्ट्रियों के अंदर गैसों को बनाया जा रहा है, खादों को बनाया जा रहा है और बोरियों की बोरियां एक जगह से दूसरी जगह ले जाई जाती हैं। तो स्टूडेंट, खादों में से जो है नाइट्रस ऑक्साइड निकलती है बहुत ज़्यादा मिकदार में और वो भी आके जो है
وہاں پہ اوزون تہ کو نقصان پہنچاتی ہے، فضا میں جا کے جو ہے وہ جمع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد کلوروفل کاربن گیس بھی، جیسے کہ ہمارے ایئر کنڈیشن، جگہ جگہ ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ ریفریجریٹر ہے، ان میں سے بھی جو ہے گیس نکلتی ہے، وہ کلوروفل کاربنز ہوتی ہے، اور وہ اتنی مقدار میں ہوتی ہے کہ وہ بھی جا کے جو ہے فضا میں اور اوزون تہ کو جو ہے نقصان پہنچانے کے لیے فضا میں جمع ہو جاتی ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے اسٹوڈینٹس، جب یہاں پہ جا کے یہ گیسیں آ جاتی ہیں اور اوزون لیئر جو ہے وہ ختم ہوتی جاتی ہے، تو ہوتا یہ ہے کہ یہ تو ایک قدرتی عمل ہے کہ جو ہے سورج سے الٹرا وائلٹ شعاعیں آئی ہیں تو اوزون تہ نے کافی حد تک ان کو جذب کیا اور چاند ایک کو جو ہے نیچے بھی آنے دیا تاکہ زمین کا ٹمپریچر بھی برقرار رہے۔ اور لیکن جب یہ گیسیں ساری یہاں پہ جمع ہو جاتی ہیں، اوزون تہ جو ہے وہ اس کا خاتمہ ہوتا جا رہا ہے، تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ سورج سے آنے والی شعاعیں یہاں سے پھر جو ہے زمین پہ پڑتی ہیں، زمین سے ریفلیکٹ ہو کر جو ہے یہاں پہ جاتی ہیں، کیونکہ تھوڑا سا ریفلیکٹ ہوتی ہیں تو آگے جو ہے یہ گیسیں ہوتی ہیں اور گیسوں سے پھر یہ ٹکرا کے جو ہے واپس آ جاتی ہیں، زمین پر آ جاتی ہیں۔ جب یہ زمین پر آتی ہیں تو زمین کا جو ہے ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے، یعنی کہ جو ہے گلوبل وارمنگ کی ایسی کیفیت ہو جاتی ہے۔ جب گرمی زیادہ بڑھتی ہے، ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے پورے ماحول میں، پورے جو ہے اس میں زمین پر، تو اس کو ہم گلوبل وارمنگ کا نام دیتے ہیں۔ اور اس طریقے سے جو ہے ان گیسوں کی وجہ سے جو ہے یہ اوزون لیئر جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ تو تھی اس کا خاتمہ کہ اگر ہم ان چیزوں پہ قابو پا لیں، فیولز پہ، نائٹرس آکسائڈ ہے، میتھین ہے، کلوروفل کاربن ہے، ان پر اگر قابو پا لیں کسی بھی طریقے سے، ان کو اپنی ایک لمٹ میں رہ کر استعمال کریں، تو پھر جو ہے ان سے جو ہے اوزون تہ کی لیئر کو نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ لیکن جو کہ اب سرگرمیاں بڑھتی جا رہی ہیں، لہٰذا یہ دن بہ دن گلوبل وارمنگ کا جو ہے مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اب اسٹوڈنٹ چلتے ہیں ان کے جو ہے اثرات کی طرف۔ تو اسٹوڈنٹ ان کے اثرات کیا ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا گلوبل وارمنگ ہے، اس کے بعد پھر میلٹنگ آئس کیپس ہیں، جو بڑے بڑے گلیشیئر ہوتے ہیں، برف کے پہاڑ ہوتے ہیں، وہ پھر گرمی کی وجہ سے پگھلنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹمپریچر بڑھتا ہے اور ان کا پانی جو ہے وہ پہاڑوں کا سمندر میں آتا ہے، دریاؤں میں آتا ہے، اور وہ پانی کی سطح بلند ہو جاتی ہے، تو وہاں کے ارد گرد کے رہنے والے لوگوں کو جو ہے سیلاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کی آبادیوں کو جو ہے سیلاب کی صورتحال سے نپٹنا پڑتا ہے۔ یہ بھی نقصان ہوتا ہے۔ سائیکلون سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس پھر آندھی آتی ہیں، طوفان آتے ہیں، سمندری طوفان آتے ہیں، اور جو ہے ہر طرح کی جو ہے طوفان اور سیلابوں سے اور جو ہے طوفانوں سے، آندھیوں سے بہت سا نقصان ہوتا ہے، یہ بھی ایک جو ہے اس کا اثر پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ موسمی اثرات بھی میں نے لکھا ہے کہ موسم میں جو ہے بہت زیادہ اگر شدید گرمی پڑی ہے تو مزید شدید پڑے گی، اور اگر سخت سردی پڑی ہے تو مزید سخت سردی میں سختی بھی آئے گی، اور موسموں میں تبدیلی بھی آ جاتی ہے۔ وہ اس طریقے سے کہ اگر گرمی کا موسم چل رہا ہے تو بعض کا جو ہے تھوڑی سی ٹھنڈک بھی ہو جاتی ہے، ویسے سردی سے بھی آ جاتی ہے، اور بعض کا سردیوں میں جو ہے تھوڑا سا گرمائش بھی آ جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے ہوائیں تیز چلتی ہیں، طوفان آ جاتے ہیں، جھکڑ چلتے ہیں، تو یہ اس کے جو ہے پھر اثرات پڑتے رہتے ہیں، لیکن وہ سارا معاملہ جو ہے اوزون تہ کی تباہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اوزون تہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہمارے جو ہے ایٹماسفیئر میں پائی جاتی ہے، 25 کلومیٹر سے لے کر 50 کلومیٹر تک کا جو فاصلہ ہوتا ہے وہ وہاں جو ہے اوزون لیئر پائی جاتی ہے۔ تو یہ اسٹوڈنٹ چونکہ کھلا ہوائی ہمارا جو ایٹماسفیئر ہے گیسوں کا مجموعہ آتا ہے، اس کے اندر مختلف قسم کی گیسیں ہوتی ہیں، اور جیسے نائٹروجن ہے 78.08، اور آکسیجن ہوتی ہے 20.94، آرگن ہوتی ہے 0.93، اور کاربن ڈائی آکسائڈ 0.03۔ اس طرح کی اور بھی بہت سی گیسیں ہوتی ہیں، لیکن ان کی مقدار ہوتی ہے، تو یہ سارا گیسوں کا ایک جو ہے غلاف ہوتا ہے جس کو ہم ایٹماسفیئر کہتے ہیں، اور ایٹماسفیئر کے اندر ہی جو ہے وہ اس کو 4 ریجن میں تقسیم کیا گیا ہے ایٹماسفیئر کو، اور پھر ہمارا جو سیکنڈ ریجن ہوتا ہے اسٹریٹوسفیئر، اس کے اندر یہ اوزون لیئر پائی جاتی ہے، جو کہ ایک جو ہے جس کا ہم اوزون گیس بھی کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ اس کی تباہی، اس کی وجہ سے جو ہے دنیا کا ماحول جو ہے وہ اس کے اثرات اور دنیا کے ماحول میں کافی تبدیلی آئی ہے، اور گلوبل وارمنگ کی کیفیت سے دوچار ہونا پڑا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ مجھے یقین ہے کہ آپ کو اوزون لیئر کی تباہی
اور اس کے اثرات کا اچھی طریقے سے پتہ چل گیا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ تھینک یو ویری مچ۔